السلام علیکم. راجہ کے بلاگ پہ آپ لوگوں کے لیے ڈھیروں دعاؤں کے ساتھ، نئی خواہشات کے ساتھ ایک نیا منی اور مختصر اور موٹیویشنل میرا بلاگ ہے. ٹھیک ہے جی، میں نے مسجد میں نماز پڑھنے آیا تھا تو یہاں میں نے نا دو چیزوں پہ نا میں نے کہا آپ کو نا کوئی پیغام بھی دیتا جاؤں جس سے آپ کو کوئی چیز سیکھنے کو ملے. ٹھیک ہے، ایک اکثر نا میں اس مسجد میں آؤں نماز پڑھنے تو یہ ٹوپیاں پڑی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے نا، بڑی فریش ٹوپیاں نماز کے لیے. ٹھیک ہے، تو نماز کے لیے نا ایسی ٹوپیاں ہونی چاہیے، دیکھیں کتنی فریش ہے. آج کل ایک وہ سبز ٹوپیاں نکلی ہوئی ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کے بجائے یہ ہونی چاہیے. دوسرا یہ ہے کہ وہ اکثر پھٹی ہوئی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، ان میں یہ ہے کہ ان کی کوئی حالت نہیں ہوتی، تو وہ اس کے بجائے یہ ٹوپیاں جو میں نے کہا ہے. ایک تو جناب یہ پیغام ہے، ٹھیک ہے. دوسرا یہ دیکھیں، یہ نا میں دیکھ رہا تھا مسجد میں یہ تالا لگا ہوا ہے اس باکس کو. تالا ٹھیک ہے، ہونا چاہیے، چلیں بچے بھی ہوتے ہیں، شرارتی ہیں، لیکن زنجیر بندھی ہوئی ہے. میں سوچ رہا تھا کہ ہم مسلمان کس حد تک کہ ہمارے مسئلے بھی محفوظ نہیں ہوئے. ٹھیک ہے، یہ نا میں فکری ہے ہمارے ایمان کے لیے، ہم سب کے لیے. تو بہرحال جی، یہ دو چیزیں تھیں، ہمیں اپنے آپ کو سوچنے کی ضرورت ہے. ایک تو یہ کہ مسجدوں میں اگر ہماری چیزیں ہیں اور ہم محفوظ نہیں ہیں تو باقی کیا ہونی ہے. دوسرا یہ کیب کے حوالے، یہ دو پیغام تھے. تو راجہ کے بلاگ کو لازمی اس طرح کے چھوٹے بلاگز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کر لیں، ویڈیو شیئر کر لیں. تھینک یو جی.